نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها يا رسول الله؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگو، اللہ جل جلالہ عمن والہ نے ہر زمانے میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر انسانوں کے رخ کو اللہ کی ذات عالی کی طرف موڑا ہے. یہ ہر زمانے میں اللہ تعالی نے فضل فرمایا کہ غلط قسم کے انسان جن کے رخ غلط ہے، اللہ تعالی نے ان کے رخ کو انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر صحیح کروایا. انبیاء علیہ السلام اللہ تعالی کی طرف سے انتخاب کر کے اور اللہ تعالی کی طرف سے انسانوں کی ہدایت کا سامان لے کر بھیجے جاتے ہیں. ہر زمانے میں نبی آئے، ایک نبی گئے ان کے بعد دوسرے آ گئے، پھر ایک نبی آئے، انہوں نے محنت کی، کام کیا، وہ گئے، اس کے بعد دوسرے نبی آ گئے. کلما حلق نبی خلفہ نبی، جب ایک نبی جاتے ان کے بعد دوسرے نبی آ جاتے. اس طرح انبیاء علیہ السلام کا تسلسل رہا اور انبیاء علیہ السلام نے ایک ہی بنیاد پر، جو لا الہ الا اللہ ہے، اسی بنیاد پر محنت کی اور اسی بنیاد پر دعوت دی. اس لیے کہ تمام انبیاء علیہ السلام کی ایک ہی بنیاد ہے، لا الہ الا اللہ. وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، وہ حضرت نوح علیہ السلام، تمام انبیاء علیہ السلام تاجروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ، زمینداروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ، اور صنعتکاروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ. جس پیشے والوں اور جس حرفت والوں اور جس خیال والوں کی طرف بھی انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا، سب تمام نبیوں کا کلمہ ایک ہی رہا. تاجروں میں ان کا کلمہ بدل نہیں گیا اور زمینداروں میں آ کے ان کا کلمہ بدل نہیں گیا، اکثریت کی وجہ سے ان کا کلمہ بدل نہیں گیا، بلکہ اللہ جل جلالہ عمن والہ نے جس خیال اور جس قوم کی طرف انبیاء علیہ السلام کو بھیجا، ان سب کا، تمام انبیاء علیہ السلام کا کلمہ ایک ہی رہا. پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ محنت نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتی رہی، نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتی رہی،
ہر زمانے میں نبی آئے کام کیا، نبی گئے کام ان کے ساتھ چلا گیا، نبی آئے دعوت آئی دین آیا، نبی گئے دعوت گئی دین گیا. دعوت الی اللہ پر ہر نبی کے زمانے میں دین موقوف رہا، جب دعوت نہ ہوئی دین نہ رہا، جب دعوت رہی دین باقی رہا. تو جب ایک نبی دعوت دے کر اور اپنا وقت پورا کر کے چلے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کے بعد دوسرے نبی کو لاتے تھے قوم کی ہدایت کے لیے، قوم کی رہبری کے لیے، اور انسان کو سیدھے راہ پر لانے کے لیے. یہاں تک کہ یہ نور اور یہ نور ہدایت اور یہ دین کی ذمہ داری نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتے ہوتے سب سے آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور یہ دعوت کی محنت نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتے ہوتے آپ کی طرف منتقل ہوئی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین چیزیں لے کر تشریف لائے، پہلے نبیوں کی طرح محنت کی بنیاد جو کلمہ لا الہ الا اللہ ہے، یہ تمام نبیوں کی محنت کی بنیاد ہے. اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے تمام انبیاء علیہ السلام کا جو محنت کا میدان وہ انسان. کلمہ محنت کی بنیاد، انسان محنت کا میدان، یہ ہر نبی کا کام رہا ہے. لیکن کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ آخری نبی تھے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، لا نبی بعدی ولا امت بعدکم، کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں. اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کام مزید کیے ہیں، امت کو دین بھی سکھلایا اور امت کو دین کی محنت بھی سکھلائی. دین سکھلایا اور دین کی محنت سکھلائی امت کو، کیونکہ آخری امت تھی اور آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں تھا، اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دین بھی سکھلایا اور دین کی محنت بھی سکھلائی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک آپ کی محنت کی بنیاد جو لا الہ الا اللہ ہے، اور ایک آپ کی محنت کا میدان جو انسان ہے، انسانوں کو محنت کا میدان بنایا، اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو محنت کی بنیاد بنایا. اور جو اسلام میں آ گئے، جنہوں نے آپ کو اتباع کر لیا، جو آپ کے ہاتھ پر ایمان لے آئے، پھر ان کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں سے جوڑا، ان کے ذمہ کیا کام کیا، اور ان کو کس شعبے سے متعلق رکھا کہ ان کو بنا کے تاجر چھوڑ دیا ہو، یا ان کو زمیندار بنا کے چھوڑ دیا ہو، یا ان کو ملازم کاشتکار بنا کے چھوڑ دیا ہو، یا ان کو سرمایہ دار اور ان کو مختلف قسم کی لائنوں میں چھوڑ دیا ہو، ایسا نہیں، بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 100% اتباع کرنے والے، آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دینے والے 100% مسلمان، وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی محنت کو بھی سیکھ رہے تھے. اس لیے کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، اس لیے جہاں آپ کے ذمے امت کو دین سکھلانا ہے، امت کو دین کی محنت بھی سکھلانا ہے. تو یہ محنت کروائی امت سے اور امت کو کام کرنے والا بنایا. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے پر دین کا رائے کے دانے کے برابر بھی نقصان نہیں ہوا، اس لیے کہ آپ نے کام کرنے والے آدمی تیار فرمائے اور کام کرنے والے آدمی بنائے.
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طرز دعوت تھا, آپ کا جو طرز دعوت تھا, آپ نے جو آپ کے یہاں دعوت قبول کرتا تھا اور جو آپ پر اسلام لاتا تھا اس پر سب سے پہلے اپنی قوم کو دعوت دینے کا تقاضا پیدا ہوتا تھا, سب سے پہلے کہ میں اپنی قوم کو جا کے دعوت دوں. جب کوئی آپ کے ہاتھ پر اسلام لاتا تو فعلی بن عمر دوسری رضی اللہ تعالی عنہ اور بہت سے صحابہ کے واقعات ہیں کہ جو آپ کے ہاتھ پر اسلام لاتا سب سے پہلے اس کو اپنے قبیلے, اس کو اپنے گھرانے, اس کو سب سے پہلے دعوت دینے کا اس نے فکر پیدا ہوتا اور فوراً یہ کہتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جس چیز کی مجھے دعوت دی ہے, جس دعوت کو میں نے قبول کیا ہے, آپ مجھے اجازت دیں میں اپنی قوم کو جا کے دعوت دوں, میں اپنی قوم کو اس طرف بلاؤں. چنانچہ تو فعل ابن عمر دوسری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تو اپنے کانوں میں روئی لگا کر آئے تھے کہ کوئی بات میرے کان میں نہ پڑ جائے, لیکن وہ آپ کا طرز دعوت اور وہ جو ذمہ داری آپ کو دے کر بھیجا گیا ہے, جو ذمہ داری امت کی طرف منتقل ہوئی ہے ختم نبوت کے صدقے میں, اس ذمہ داری کا ہر ایک کے اندر احساس تھا. فوراً اسلام لاتے ہی کہ میں اپنے قبیلے کو جا کر دعوت دوں, اور اسی طرح جو بھی آتا تھا اور جو بھی آپ کی دعوت کو قبول کرتا تھا اس کو معلوم ہوتا تھا اور اس کے اندر احساس پیدا ہوتا تھا کہ بھئی میں اپنی قوم کو آگ سے کس طرح بچاؤں. چنانچہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کام کرنے والا بنا کر چھوڑا اور امت پر ذمہ داری ڈال کر تشریف لے گئے. امت سے کسی لائن کی ایسی محنت نہیں کروائی جو محنت نبیوں کی محنت سے مختلف ہو. ان کو تاجر بنا کر, ان کو کاشتکار بنا کر, ان کو ملازم بنا کر چھوڑ گئے ہوں, نہیں, بلکہ ان سب کو جتنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آپ کے ہاتھ پر ایمان لائے, تمام کے تمام 100% دعوت اللہ کی ذمہ داری اور دعوت اللہ کی جو ہے مسئولیت کو اٹھائے ہوئے تھے اور 100% اپنے دین کے داعی تھے. مسلمان 100% اپنے دین کا داعی تھا, جس کے نتیجے میں جو مدینہ منورہ کا ماحول تھا, مدینہ کا جو امن امان تھا, مدینہ کا جو معاشرہ تھا, مدینہ کے جو اخلاق تھے, مدینہ کے جو معاملات تھے, اہل مدینہ کی جو عبادات تھی, میرے دوستو بزرگوں, یہ ساری کی ساری چیزیں وہ ایمان کی بنیاد پر اور ایمان دعوت کی بنیاد پر قائم تھا کہ اللہ کی ذات عالی کی طرف اتنا بلایا جاتا تھا اور اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو اتنا بولا جاتا تھا اور اتنا سنا جاتا تھا کہ پورے مدینہ منورہ کا ماحول صفات ایمانیہ سے مزین تھا, صفات ایمانیہ سے مزین تھا. لیکن جب امت نے دعوت کی محنت کو چھوڑا ہے اور جب امت نے اپنی ذمہ داری کو بھلایا ہے, امت کے اندر سے عبادات, امت کے معاملات, امت کے اخلاق اور اس کے معاشرے اور امت کی ہر لائن کے اندر انحطاط آیا ہے, جہل پھیلا ہے دعوت کے نہ ہونے سے, غفلت آئی ہے دعوت کے نہ ہونے سے, معاشرے میں بگاڑ آیا ہے دعوت اللہ نہ ہونے سے, معاملات میں خیانت آئی ہے دعوت اللہ نہ ہونے سے, معاشرے میں بگاڑ, ہر لائن کے اندر انحطاط اور ہر چیز اپنے چول سے ہٹ گئی جب دعوت اللہ کی محنت امت کے اندر سے نکل گئی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کرنے والے آدمی بنائے, اس لیے کہ آپ آخری نبی تھے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں تھا کہ ہمارے بعد نبی آ کے امت کو سنبھال لیں گے. اب تو امت کو امت کے حوالے کیا,
اب امت کو امت کے حوالے کیا، کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ امت کو امت کے حوالے کیا، فلیبلغ شاہد الغائبہ، امت پر امت کی ذمہ داری